अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। साइड ट्रैक इमरान सीरीज़ नावल बाय मज़हर कलीम MA। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल जासूसी दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। राफ्ट और डेविड दोनों डिवाइन कॉलोनी की इस कोठी से कुछ फासले पर दो सड़कों के दरमियान बने हुए सब्ज़ाजार में रखी हुई बेंचों में से एक बेंच पर बैठे हुए थे। इनकी कार कुछ फासले पर जनरल पार्किंग में खड़ी थी, क्योंकि और लोग भी इन बेंचों पर बैठे हुए थे और आराम करते हुए दिखाई दे रहे थे। इसलिए वो दोनों बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में बैठे इस कोठी को देख रहे थे, जिसके बारे में राफ्ट ने बताया था कि इस कोठी में ग्रीन क्लब के कास्ट ने दो यूरोपीय नज़ाद अफराद और एक एक्रीमियन नज़ाद हबशी को रखा हुआ है। हमें सिर्फ निगरानी का कहा गया है, लेकिन मेरा ख्याल है कि ऐसे तरबियत याफ्ता अफराद की तवील निगरानी उल्टा हमारे लिए नुकसानदेह हो सकती है। मेरा अपना भी यही ख्याल है डेविड, लेकिन मसला तुम्हारा है, हमारे सेक्शन का नहीं है। इसलिए मज़ीद क्या करना है और क्या नहीं करना है, ये फ़ैसला तुमने करना है, मैंने नहीं। मेरा ख्याल है कि हम कोठी के अंदर बेहोश कर देने वाली गैस फायर करके इन्हें बेहोश कर दें और फिर इन्हें यहाँ से उठाकर स्पेशल पॉइंट पर ले जाएं। वहाँ इनके मेकअप साफ़ किए जाएंगे और इन्हें रॉड्स में जकड़कर इनसे पूछगछ भी हो जाएगी। अगर ये हमारे मतलूबा अफराद निकलते हैं तो हम चीफ़ को कॉल कर लेंगे, फिर चीफ़ खुद इनके बारे में फ़ैसला करता रहेगा। अगर ये हमारे मतलूबा अफराद नहीं हैं तो इन्हें हलाक करके इनकी लाशें किसी वीरान इलाके में फेंक देंगे। इस तरह कम अज़ कम इस निगरानी जैसे बोर काम से तो जान छूट जाएगी। ठीक है, जैसे तुम कहो, लेकिन इसके लिए हमें खुसूसी इंतज़ामात करने होंगे। क्या इंतज़ामात और क्यों? वो हबशी देहोकल आदमी है, इसे आम कार में डालकर नहीं ले जाया जा सकता, जबकि दो और बेहोश अफराद भी साथ हैं, इसलिए हमें बड़ी स्टेशन वैगन लानी पड़ेगी। दूसरा, हमें इंतहाई ज़ोर असर बेहोश कर देने वाले गैस पिस्टल की भी ज़रूरत है, क्योंकि ये अगर वही लोग हैं जिनका ख़तरा है तो ये इंतहाई तरबियत याफ्ता लोग होंगे और आम गैस से ये आसानी से बेहोश नहीं होंगे। तीसरी बात ये कि हमें क्रॉस ज़ीरो स्पेशल भी लाना होगा, ताकि हम बाहर से अंदर चेक कर सकें कि अंदर कितने अफराद मौजूद हैं, क्योंकि हमने कार्रवाई इस वक्त करनी है जब ये तीनों अफराद कोठी के अंदर मौजूद हों। राफ्ट ने तफसील से बात करते हुए कहा। तुम ठीक कह रहे हो राफ्ट, तुम ना सिर्फ मेरे बड़े भाई हो बल्कि तुम वाकई इन मामलात में भी मुझसे आगे हो, डेविड ने तारीफ भरे लहजे में कहा। तुम यहीं रुको, मैं कार ले जाकर ये सब सामान बड़ी स्टेशन वैगन में ले आता हूँ, फिर आगे कार्रवाई करेंगे। मेरी वापसी तक तुमने इन पर और कोठी पर नज़र रखनी है। कितनी देर लगेगी तुम्हें? 2 घंटे आने जाने में लग ही जाएंगे, लेकिन घबराने और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ बहुत से लोग बैठे हैं और बैठे रहते हैं, कोई तुम पर शक नहीं करेगा। राफ्ट ने कहा तो डेविड के सर हिलाने पर वो तेज़ी से मुड़कर इस तरफ को बढ़ता चला गया जिधर कुछ दूर पार्किंग में इनकी कार मौजूद थी। डेविड बेंच से उठा और टहलते हुए अंदाज में आगे बढ़ता चला गया। इससे मालूम था कि कुछ दूर एक छोटा सा बुक स्टॉल है जिसे एक नौजवान लड़का चलाता है। वो वहाँ से कोई रिसाला ख़रीदना चाहता था ताकि इसे पढ़ते हुए वो 2-2.5 घंटे गुजार सके, लेकिन जब वो इस जगह पहुँचा जहाँ बुक स्टॉल था तो इसने बेख्तियार मुँह बना लिया। क्योंकि आज बुक स्टॉल बंद था, वो वापस मुड़ा और फिर इसी तरह टहलते हुए अंदाज में वापस इसी बेंच पर आकर बैठ गया जहाँ वो पहले बैठा हुआ था। अब सिवाय बेंच पर बैठकर ऊँघने के इसके पास वक्त गुजारने का और कोई ज़रिया ना रहा था। इसने बेंच की पुश से कमर लगाकर सर टिकाया और दोनों टांगे दराज करके इसने आंखें बंद कर ली। इसका अंदाज़ ऐसा था जैसे वो बेहद थक गया हो और बेंच पर बैठा आराम कर रहा हो, लेकिन वो सोया नहीं था, बल्कि इसने आंखें 3/4 बंद कर रखी थी। इसकी नज़रें बहरहाल इस कोठी के फाटक पर ही लगी हुई थी, जिस कोठी में 2 मशरूक अफराद मौजूद थे। फिर तकरीबन 2 घंटे इसने इसी अंदाज में गुजार दिए। डेविड, इसके कानों में बड़े भाई राफ्ट की आवाज़ पड़ी तो इसने आंखें खोलीं और एक झटके से उठकर सीधा खड़ा हो गया। कोई सरगर्मी, कोई बाहर आया या अंदर गया? राफ्ट ने इसके साथ बेंच पर बैठते हुए कहा। नहीं, ना कोई बाहर आया और ना ही कोई अंदर गया। तुम सामान और वैगन ले आए हो? हाँ, मशीन पिस्तल और क्रॉस ज़ीरो मेरी जेबों में है और वैगन पार्किंग में है। तो फिर पहले क्रॉस ज़ीरो के ज़रिए अंदर मौजूद अफराद को चेक करें, डेविड ने कहा। लेकिन फिर इससे पहले कि राफ्ट इसकी बात का कोई जवाब देता, दोनों की नज़रें इनकी मतलूबा कोठी के गेट पर जम गई। वहाँ एक कार आकर रुकी और बार बार मखसूस अंदाज में हॉर्न बजाया जा रहा था। कार में 2 अफराद मौजूद थे, एक ड्राइविंग सीट पर और दूसरा साइड सीट पर। फिर छोटा फाटक खुला और देव हैकल एक्रीमिन नजाद हबशी बाहर आ गया।
اور پھر تیزی سے مڑ کر اندر چلا گیا۔ یہ کب باہر گئے تھے؟ تم نے تو بتایا نہیں۔ میں نے تو انہیں جاتے ہوئے نہیں دیکھا، شاید اس وقت گئے ہوں جب میں بک اسٹال سے رسالہ لینے گیا تھا۔ بہرحال اب کراس زیرو کو استعمال کرنے کی ضرورت نہیں رہی، اب انہیں بے ہوش کرنا اور پھر اٹھا کر لے جانا ہے، رالف نے کہا۔ اسی لمحے بڑا پھاٹک کھل گیا اور کار اندر چلی گئی اور پھاٹک ایک بار پھر بند ہو گیا۔ تم اگبی طرف آ جاؤ، میں گیس فائر کرنے جا رہا ہوں، رالف نے کہا اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا سڑک کراس کر کے اپنی مطلوبہ کوٹھی کی سائڈ گلی میں داخل ہوتا چلا گیا، جبکہ ڈیوڈ بھی بینچ سے اٹھا اور اپنے بھائی رالف کے پیچھے چلتا ہوا سڑک کراس کر کے اسی گلی میں داخل ہو گیا جس میں رالف گیا تھا۔ گلی میں لوگ آ جا رہے تھے لیکن ان کی تعداد خاصی کم تھی۔ یہ لوگوں کے سامنے رالف کیسے گیس فائر کرے گا؟ ڈیوڈ نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ ویسے رالف اسے نظر نہ آ رہا تھا اور پھر جیسے تھوڑا آگے بڑھا تو وہ بے اختیار چونک پڑا، کیونکہ یہاں گلی کے درمیان کٹ تھا اور تھوڑا سا کٹاؤ بھی تھا جس کے سائڈ میں گٹر کا کافی بڑا ڈھکن نظر آ رہا تھا۔ گٹر کی بہتر صفائی کے لیے یہاں گلی میں کٹاؤ ڈال دیا گیا تھا اور گٹر کا دہانہ اس کٹاؤ کی وجہ سے کوٹھی کے اندر کی بجائے باہر گلی میں آ گیا تھا۔ یہاں سے تو ظاہر ہے گٹر کی صفائی کرنے والے محکمے کے افراد باہر سے ہی اپنا کام آسانی سے کر سکتے تھے۔ اس نے رالف کو دیوار کی طرف منہ کیے کھڑے دیکھا تو وہ بھی وہیں رک گیا۔ رالف نے گردن موڑ کر ڈیوڈ کی طرف دیکھا اور اطمینان بھرے انداز میں سر ہلاتے ہوئے اس نے جیب سے چوکور نال والا پستل نکالا اور اپنا ہاتھ اوپر اٹھا کر اس نے پستل کا رخ اندر کی طرف کیا اور پھر ٹیگر کو بار بار پریس کرنا شروع کر دیا۔ پستل کی چوکور نال سے نیلے رنگ کی کیپسول نکل کر کوٹھی کے اندر گرنے لگے اور اس کے ساتھ ہی سٹک سٹک کی آوازیں بھی سنائی دینے لگیں۔ 4 کیپسول فائر کرنے کے بعد رالف نے ہاتھ نیچے کیا اور پستل کو جیب میں ڈال کر وہ مڑا۔ یہ قدرتی اتفاق تھا کہ اس دوران گلی میں سے کوئی آدمی اس کٹاؤ کے سامنے سے نہ گزرا تھا۔ آؤ اب اگبی طرف چلیں، رالف نے کہا اور گلی میں چلتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ ڈیوڈ بھی سر ہلاتا ہوا اس کے پیچھے چل پڑا۔ کوٹھی کے عقب میں گلی نہ تھی بلکہ وہاں بھی قدرے طویل کٹاؤ تھا جس میں کوڑا کرکٹ کے 3 بڑے بڑے ڈرم رکھے ہوئے تھے۔ تم گلی کے کنارے پر ٹھہرو، میں پہلے اندر اترتا ہوں، پھر تم اندر آنا، رالف نے کہا تو ڈیوڈ وہیں گلی کے کنارے پر ہی رک گیا۔ رالف نے بڑے پھرتیلے انداز میں جمپ لگایا اور اس کے قدم ایک لمحے کے لیے ڈرم پر رکے، دوسرے لمحے وہ کسی پھرتیلے بندر کی طرح دیوار پر پہنچ کر اندر کود گیا۔ ڈیوڈ نے گلی میں دیکھا تو وہاں آنے جانے والے اس کٹاؤ سے ابھی کافی فاصلے پر تھے، اس لیے اس نے بھی رالف کی پیروی کی اور چند لمحوں بعد وہ بھی اگبی طرف سے کوٹھی کے اندر کود چکا تھا، جبکہ رالف سائڈ گلی سے ہوتا ہوا سامنے کی طرف جا رہا تھا۔ فضا میں گیس کی معمولی سی بو بھی محسوس نہ ہو رہی تھی۔ اب ڈیوڈ سمجھ گیا کہ رالف اسی مقصد کے لیے اسپیشل پوائنٹ سے خصوصی ساخ کی گیس کا پستل لے آیا تھا۔ اس گیس کی خصوصیت تھی کہ جہاں یہ انتہائی زود اثر تھی وہاں وہ فوراً ہی ہوا میں تحلیل ہو کر اپنا مزید اثر کھو دیتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ گیس فائرنگ سے کوٹھی کے اندر پہنچنے تک گیس کا اثر فضا میں ختم ہو چکا تھا۔ وہ دونوں بھائی جب فرنٹ میں پہنچے تو باوجود اس بات کے کہ کوٹھی کے مکین ان کے خیال کے مطابق بے ہوش پڑے ہوں گے، وہ محتاط اور چوکنا تھے۔ فرنٹ پر پہنچ کر وہ چند لمحوں کے لیے رک کر جائزہ لیتے رہے۔ پورچ میں وہی کار کھڑی نظر آئی تھی جو ان کے سامنے اندر آئی تھی۔ رالف آہستہ سے آگے بڑھا، ڈیوڈ اس کے پیچھے تھا۔ وہ عمارت کے اندرونی طرف گئے تو ایک کمرے میں وہ تینوں افراد بے ہوشی کے عالم میں کرسیوں پر ڈھلکے ہوئے پڑے تھے۔ ڈیوڈ، میں کوٹھی کو چیک کرتا ہوں، تم جا کر ویگن لے آؤ، رالف نے جیب سے چابیاں نکال کر ڈیوڈ کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ اسپیشل نمبر ویگن ہے، ڈیوڈ نے چابیاں لیتے ہوئے کہا۔ ہاں، رالف نے جواب دیا تو ڈیوڈ سر ہلاتا ہوا مڑا اور تیزی سے چلتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ رالف نے تینوں بے ہوش افراد کی تلاشی لی تو تینوں کی جیبوں سے مشین پسٹلز اور رقم کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی سیاحتی کارڈ بھی برآمد ہوئے۔ کارڈز کے لحاظ سے 2 آدمی یورپ کے ایک ملک جوگان کے باشندے تھے، جبکہ کوئی ہیکل حبشی ایکریمین تھا اور ویلنگٹن کا رہنے والا تھا۔ رالف نے سارا سامان میز پر رکھا اور پھر وہ میز پر پڑے ہوئے فون کی طرف مڑ گیا۔ اس نے فون کو چیک کرنا شروع کیا لیکن فون میں میموری موجود نہیں تھی، وہ عام سا فون تھا۔ پھر رالف نے پوری کوٹھی کا راؤنڈ لگایا لیکن کوٹھی میں ان تینوں کے علاوہ اور کوئی آدمی نہیں تھا۔ اس دوران ڈیوڈ بڑی ویگن کوٹھی کے اندر لے آیا، اس نے خود ہی پھاٹک کھولا تھا اور پھر ویگن اندر لا کر اس نے خود ہی پھاٹک بند کر کے اس کو لاک کیا تھا۔
کوئی خاص چیز ملی تلاشی میں؟ ڈیوڈ نے رافٹ کے قریب آتے ہوئے کہا۔ نہیں، کوئی خاص چیز نہیں ملی۔ بہرحال اب یہ خود بتائیں گے سب کچھ، رافٹ نے جواب دیا۔ گیس کے اثرات کتنی دیر تک رہیں گے ان پر؟ خود بخود تو انہیں 6 گھنٹوں تک بھی ہوش نہیں آ سکتا۔ آؤ اب انہیں ویگن میں منتقل کریں اور یہاں سے نکل چلیں، کسی بھی لمحے کوئی آ سکتا ہے، رافٹ نے کہا تو ڈیوڈ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر ان دونوں نے مل کر دونوں یورپی نژاد افراد کو ایک ایک کر کے اندر سے اٹھا کر باہر موجود ویگن کی اگبی سیٹوں کے نیچے ڈال دیا۔ البتہ اس قوی ہیکل کو اٹھانا ان کے بس میں نہ تھا، اس لیے انہوں نے اسے سیٹ کر باہر نکالا اور پھر برآمدے کی سیڑھیوں پر رکھ کر انہوں نے بڑی زبردست جدوجہد کے بعد اس دیو ہیکل حبشی کو ویگن کے اگبی حصے میں خالی جگہ پر ڈال دیا۔ تم پھاٹک کھولو، میں ویگن باہر نکالتا ہوں، رافٹ نے کہا تو ڈیوڈ سر ہلاتا ہوا پھاٹک کی طرف بڑھ گیا، جبکہ رافٹ ویگن کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس نے ویگن اسٹارٹ کی اور اسے آہستہ آہستہ چلاتا ہوا وہ پھاٹک کی طرف بڑھنے لگا۔ ڈیوڈ نے پھاٹک کھولا تو رافٹ نے ویگن باہر نکال کر سائڈ پر روک دی۔ چند لمحوں بعد ڈیوڈ بڑا پھاٹک بند کر کے اور چھوٹا پھاٹک باہر سے بند کر کے ویگن کی سائڈ سیٹ پر آ گیا تو رافٹ نے ایک جھٹکے سے ویگن آگے بڑھا دی۔ ان دونوں کے چہروں پر کامیابی اور اطمینان کی تیز چمک ابھر آئی تھی۔